السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونصلي ونسلم على رسول الله وحبيب الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد حضرات مختارات ثانی کا درس شروع کیا تھا تو اول کا بھی شروع کر دیتے ہیں کچھ منتخب اسباق کے دروس ہوں گے انشاءاللہ تعالی جس سے ایک منہج ہمیں مل سکتا ہے کہ اس طریقے سے ہمیں عربی کو سیکھنا اور پڑھنا چاہیے اور عربی عبارتوں سے اس طرح سے ہم استفادہ کر سکتے ہیں تو مختارات اول میں ہم قرآن مجید کا ایک نمونہ جو دیا گیا ہے وہ لیتے ہیں عباد الرحمن رحمان کے بندے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی جعل فی السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا تبارك الذي وہ ذات بابرکت ہے الذي جعل في السماء بروجا جس نے آسمان میں برجیں بنائی برجن کی جمع بروج اس کی تفسیر میں مفسرین کے مختلف اقوال ہیں ابن کثیر نے اس کو ترجیح دی ہے کہ کواکب مراد ہیں بڑے بڑے ستارے مراد ہیں اس سے اور زمخشری نے ستاروں کی منزلیں 12 اس سے مراد لی ہیں وہ ذات بابرکت ہے جس نے آسمان میں برجیں بنائی وَجَعَلَ فِيهَا سِرَاجًا وَقَمَرًا مُنِيرًا اور جس نے آسمان میں چراغ بنایا یعنی جیسے ہم رات کے اندھیرے میں چراغ سے روشنی کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے پوری دنیا کے لیے ایک چراغ بنا دیا ہے جس سے پوری دنیا چمک جاتی ہے وَقَمَرًا مُنِيرًا اور جس نے آسمان میں روشنی پھیلانے والا چاند بنایا منیرا روشن اور روشنی دینے والا انارا روشن ہونا اور روشن کرنا دونوں معنی اس کے آتے ہیں لازم بھی یہ ہو سکتا ہے متعدی بھی ہو سکتا ہے وَقَمَرًا مُنِيرًا روشنی دینے والا چاند بنایا یا روشن چاند بنایا هُوَ الَّذِي جَعَلَ الشَّمْسَ ضِيَاءً وَالْقَمَرَ نُورًا اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ ارشاد فرمایا ایک دیہاتی سے پوچھا گیا ما الدلیل علی وجود الرب سبحانہ وتعالی کہ اللہ تبارک و تعالی کے وجود کی کیا دلیل ہے تو وہ کہنے لگا ان البعرۃ تدل علی البعیر و ان الآثار تدل علی المسیر فسماء ذات بروج و ارض ذات فجاج و بحار ذات امواج
الا يدل كل ذلك على وجود اللطيف الخبير, کہ مینگنی اونٹ کا پتہ دیتی ہے, نقوش پا قافلے کے گزرنے کا پتہ دیتے ہیں. تو یہ برجوں والا آسمان اور یہ وسیع راستوں والی زمین اور یہ ٹھاٹے مارتا ہوا اور تموج کرتا ہوا سمندر, کیا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے وجود پر دلالت نہیں کرتا؟ وہو الذی جعل اللیل والنہار خلفتا, وہی اللہ ہے جس نے رات اور دن کو ایک دوسرے کے بعد آنے جانے والا بنایا. یخلف احدہما الآخر, جعل اللیل والنہار خلفتا. زمخشری نے کہا کہ یہ فعلتن کا وزن حالت کے لیے آتا ہے, یعنی علی حالت الاختلاف, رات اور دن کو آنے اور جانے ایک کے بعد دیگر آنے اور جانے کی حالت میں بنایا کہ رات آتی ہے دن جاتا ہے اور دن آتا ہے تو رات جاتی ہے. جعل اللیل والنہار خلفتن یختلف احدہما الآخر, رات اور دن کو ایک دوسرے کے بعد آنے جانے والا بنایا. یختلف احدہما بعد الآخر او یخلف احدہما الآخر, ایک دوسرے کا جانشین ہوتا ہے, ایک جاتا ہے تو دوسرا اس کے بعد آ جاتا ہے, اسی سے خلیفہ کہا ہے. جعل اللیل والنہار خلفتا, جس نے رات اور دن کو ایک دوسرے کے بعد آنے جانے والا بنایا. لمن اراد ان یذکر او اراد شکورا, یہ اللہ تبارک و تعالی نے آسمان میں برجیں بنائیں, چاند اور ستارے بنائے, سورج بنایا, رات اور دن کو اللہ تبارک و تعالی نے بنایا. یہ لمن اراد, اس شخص کے لیے, لمن اراد ان یذکر, یہ ساری چیزیں اس شخص کے لیے ہیں جو چاہے, ان یذکر کہ وہ عبرت حاصل کرے اور ہوش میں آ جائے اور بصیرت حاصل کرے, تذکر اس کو ہو جائے, یاد دہانی ہو جائے, ہوش میں آ جائے, وہ غفلت کو چھوڑ دے. ان یذکر یہ اصل میں تھا تذکر, یا تذکر تذکرا باب تفعل تھا, تا کو بھی زال سے بدل دیا, دو زال جمع ہو گئے تو دونوں مشدد ہو گئے. اور ظاہر ہے جب تذکر میں تا زال سے بدلے گا تو پھر دونوں زال ہو جائیں گے اور مشدد ہو جائے گی, تو الف لانا پڑے گا شروع کرنے کے لیے, تو اذکر یذکرو یہ بن جائے گا, تذکر بن جائے گا اذکر, اور یہ تذکر بن جائے گا یذکرو, جو چاہتا ہے کہ عبرت حاصل کرے اور شعور حاصل ہو اور اس کو سمجھ اور فہم حاصل ہو, بصیرت حاصل ہو اور وہ ہوش میں آئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پہچاننا چاہیے, خالق کو, مخلوق کو دیکھ کر خالق کو پہچان لے, یہ اس شخص کے لیے ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نشانیوں کے طور پر بنایا ہے. او اراد شکورا, یا جو شخص شکر ادا کرنا چاہے, اس لیے کہ اس سے اس کو فوائد حاصل ہو رہے ہیں, سورج کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے کام کے لیے بنا دیا, روشنی دیتا ہے, چاند اس کی خدمت کرتا ہے, رات میں اس کو سکون ملتا ہے. والذی الم نجعل الارض مہادا وجعلنا نومکم سباتا وجعلنا اللیل لباسا وجعلنا النہار معاشا لتسکنوا فیہ, سکون حاصل کرو, تاکہ اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے رات بنائی اور دن اس لیے بنایا کہ
قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون من رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون رات اور دن دونوں بنائے تاکہ سکون حاصل کرو اور اللہ کا فضل تلاش کرو. رات میں سکون اور دن میں اللہ کا فضل, اور پھر شکر ادا کرو کہ اگر رات نہیں ہوتی تو سونے کی لذت سے محروم رہتے, دن نہیں ہوتا تو کام کاج کرنے میں وہ آسانی نہیں ہوتی. لمن اراد ان يذكر او اراد شکورا, شکر یشکر کا مصدر ہے شکور, تو جو شکر ادا کرنا چاہے, جو تذکر اور نصیحت حاصل کرنا چاہے, اس کے لیے ان ساری چیزوں میں تذکر کا اور نصیحت کا سامان ہے, اور شکر ادا کرنے کے لیے اس کو مہمیز ملے گی ان چیزوں سے, اور اس کے اندر جذبہ پیدا ہوگا اور وہ شاکر ہو جائے گا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا, رحمان کے بندے تو وہ ہیں, الذين يمشون, جو یہ عباد الرحمن مبتدا ہو گئی اور الذين يمشون على الارض هونا یہ خبر ہو جائے گی, رحمان کے بندے وہ ہیں جو زمین پر چلتے ہیں, ہونا نرمی کے ساتھ, اعتدال کے ساتھ, متانت اور سنجیدگی کے ساتھ, وقار کے ساتھ چلتے ہیں, شرافت کے ساتھ چلتے ہیں. ہون پر نصب کیوں ہیں؟ تو دو اعراب اس کو آپ دے سکتے ہیں, یا تو مفعول مطلق مان لو, یمشونا مشین ہونن, مشین کی صفت آہستہ چال, یا پھر حال بنا لیجیے یمشونا ہینینا, وہ چلتے ہیں نرم ہو کر, تو یمشونا کا حال یا مشین کی صفت. اور ہون اصل میں مصدر ہے, پھر یہ صفت کیسے بن گیا مشین کی یا ہینینا کے معنی میں کیسے آ گیا؟ تو مصدر کبھی فاعل کے معنی میں آ جاتا ہے, جیسے عدل عادل کے معنی میں, تو حین یا حینینا کے معنی میں آ جائے گا. واحد تثنیہ جمع سب کے لیے مصدر یکتا ہوتا ہے, یکسا ہوتا ہے, اور مصدر فاعل کے معنی میں آ سکتا ہے, یمشونا مشین حینن یا یمشونا حینین, جو وقار اور متانت کی چال چلتے ہیں, شریفانہ چلتے ہیں. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, اور ان کی صفت یہ ہے کہ جب جاہل یعنی بیوقوف اور احمق نہ سمجھ لوگ مراد ہیں, کیونکہ عالم سمجھدار ہوتا ہے, جاہل نہ سمجھ ہوتا ہے, نہ سمجھ لوگ ان سے الجھتے ہیں, مخاطب ہوتے ہیں, دو بدو ہوتے ہیں, تو میں میں کرنے لگتے ہیں. قالوا سلاما, تو وہ رحمان کے بندے کہتے ہیں سلاما, سلام ہو. قالوا سلاما یعنی نسلم علیکم سلاما, سلاما یہ اس میں مصدر ہے, سلم یسلم سلاما, کلم یکلم کلاما, اس کو اس میں مصدر کہتے ہیں, جو مصدر کے وزن پر نہیں ہے لیکن مصدر کے معنی میں ہے. تو وہ کہتے ہیں ہم تم کو سلام کرتے ہیں, ہم تمہاری بات کا جواب نہیں دیتے ہیں. یہ بہت ہی اہم بات ہے کہ آپ لوگوں سے الجھے نہیں, جو الجھے ان سے بھی نہ الجھیں. جاہلی شاعر تو کہتا ہے الا لا یجھلن احد علینا فنجھل فوق جہل الجاہلین, کہ کوئی ہمارے سامنے بیوقوفی نہ کرے ورنہ ہم اس سے بڑے بیوقوف بن جائیں گے. لیکن قرآن کہہ رہا ہے کہ نہیں, جاہلوں کے ساتھ جاہل نہیں بننا ہے. قالوا سلاما, بس ان سے نرم بات کہہ کر آگے بڑھ جانا ہے.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. رحمان کے بندوں کی اور صفت کیا ہے؟ اور وہ رحمان کے بندے وہ ہیں جو رات گزارتے ہیں. بات یبیتو رات گزارنا, اور دن گزارنے کے لیے کیا ہے؟ غزل یظل انہ یظل صائما ویبیت قائما. دن بھر روزہ رہتا ہے اور رات بھر عبادت کرتا ہے. جو رات گزارتے ہیں سجدا وقیاما لربہم, سجدہ ریز ہو کر اور اپنے رب کے سامنے کھڑے ہو کر. سجدن ساجد کی جمع ہے اور قیامن قائم کی جمع ہے, حال بن رہا ہے یبیتونا کا. تو سجدے میں اور کبھی کھڑے ہوئے ہاتھ باندھے ہوئے عبادت کرتے ہوئے رات گزارتے ہیں, مطلب رات کے ایک حصے میں وہ عبادت کرتے ہیں, سوتے بھی ہیں اور عبادت بھی کرتے ہیں. انامو و اصلی, نماز بھی پڑھتا ہوں سوتا بھی ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اسوہ بتایا. والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم, یہ غور کی بات ہے. رحمان کے بندوں کا دن بتایا اور رحمان کے بندوں کی رات بتائی. دن کیا ہے؟ یمشون علی الارض ہونا واذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما. شرافت, متانت, وقار, سنجیدگی, اخلاق, یہ ان کا دن ہے کہ بندوں کے ساتھ کیا معاملہ کرتے ہیں دن میں, اور رات کیا ہے؟ اللہ کے ساتھ. دن کے اخلاق والے اور رات کے عبادت گزار. اور پھر ان کا ظن کیا ہوتا ہے؟ یہ نہیں کہ یہ سمجھے کہ اب تو جنت پکی, یہ نہیں, بلکہ پھر بھی ڈرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے. کہتے ہیں والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم, یہ خوف ہے. مومن خائف ہوتا ہے, منافق مطمئن ہوتا ہے, کچھ نہیں کرتا ہے پھر بھی مطمئن. مومن سب کرنے کے باوجود خائف. وہ کہتے ہیں اے اللہ ہم سے جہنم کا عذاب دور کر دیجئے. عبادت کر رہے ہیں راتوں میں, دن میں شرافت کے ساتھ, اخلاق کے ساتھ لوگوں سے پیش آ رہے ہیں, پھر بھی ڈر رہے ہیں کہ اللہ جہنم میں تو نہ جلنا پڑ جائے گا, ہم سے جہنم کا عذاب دور کر دیجئے. ان عذابہا کان غراما, اس کا عذاب بڑا چپکنے والا ہے. غرام یہ لزوم کے معنی میں آتا ہے, اور غرام غارم کے معنی میں شاید ہے, لازم رہنے والا. کانا غراما یعنی لازم, وہ ہٹ نہیں سکتا جہنم کا عذاب, کوئی اسے بچ نہیں سکتا اگر جہنم میں چلا گیا تو. سخت ہے. خدا کو کام تو سونپے ہیں میں نے سب لیکن, خدا کو کام تو سونپے ہیں میں نے سب لیکن, رہے ہے خوف مجھے وہاں کی بے نیازی کا. بہت اچھی بات کہی ہے شاعر نے. سارے کام اللہ تعالیٰ کی عبادت کے میں انجام دیتا ہوں, لیکن ڈر لگتا ہے کہ اللہ بے نیاز ہے, کوئی عبادت قبول ہو یا نہ ہو. خدا کو کام تو سونپے ہیں میں نے سب لیکن, رہے ہے خوف مجھے وہاں کی بے نیازی کا. انہا ساءت مستقرا ومقاما, جہنم بہت برا ہے, بہت بری ہے. مستقرا ٹھکانہ کے لحاظ سے اور مقام کے لحاظ سے. مستقرن استقرہ کا ظرف ہے اور مقامہ اقامہ کا ظرف ہے, قرار پانے کی جگہ اور قیام کرنے کی جگہ کے اعتبار سے یہ بہت بری جگہ ہے. یہ تمیز واقع ہے ساعت کی, بری ہے کس اعتبار سے؟ ٹھکانے کے لحاظ سے اور مقام کے لحاظ سے. جہنم بہت بری جگہ ہے. باقی ان شاء اللہ تعالیٰ آئندہ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, وصلی اللہ وسلم علی النبی وعلی آلہ واصحابہ اجمعین.